زینت آلِ عبا معصومِ کم ہے جامِ زینت آلِ عبا معصومِ کم ہے جامِ زینت آلِ عبا معصومِ کم ہے جناب سیدہ کا آئینہ معصوم تم ہے جناب سیدہ کا آئینہ معصوم تم ہے جہاں میں زینت آئے ابا معصوم تم ہے یہ پوتی ہے علی کی اس لیے یہ بات کہتا ہوں پوتی ہے علی کی اس لیے یہ بات کہتا ہوں یہ پوتی ہے علی کی اس لیے یہ بات کہتا ہوں ہر ایک کے واسطے مشکل کشا معصوم ہے تم ہے ہر ایک کے واسطے مشکل کشا معصوم ہے تم ہے قسم خالق کی دنیا میں ہدایت ہے شرافت کا قسم خالق کی دنیا میں ہدایت ہے شرافت کا سرا ایک فاطمہ ہے ایک سرا معصومہ کم ہے سرا ایک فاطمہ ہے ایک سرا معصومہ کم ہے جو فضیلتیں ملے ان میں سے فضیلت پیش کر رہا ہوں یہ خود بھی فاطمہ ماں فاطمہ اور فاطمہ دادی بدرے پیچھے والے حضرت چلتے بیٹھے ہیں یہ خود بھی فاطمہ ماں فاطمہ اور فاطمہ دادی اور جب اپنی چھوڑیوں کو گھر میں بیٹھے ہیں یہ اقرار دے رہا ہوں کہ تمہاری دعائیں کبھی رد نہیں ہوں گی کبھی اللہ رد کرتا نہیں اس کی دعاؤں کو کبھی اللہ رد کرتا نہیں ان کی دعاؤں کو جس کی ہر دعا کا واسطہ معصوم کم ہے اور عجب کیفیت کے ساتھ یہ شعر لکھا ہے خدا تمام بہنوں کے بھائیوں کو سلامت رکھے بہنوں کے سر سے بھائیوں کا سایہ سلامت رہے بہنوں کی چادر سلامت رہے علی اکبر سے صغرا کی محبت کا اثر آیا اثر آیا جب ہی تو عاشق مولا رضا معصوم کم ہے جب ہی تو عاشق مولا رضا معصوم کم ہے سلامت رہے یہ آخر سلامت رہے جو فضائل میں بھی ہوتی ہے مولا امام جب صادق علیہ السلام فرماتے ہیں ہمارے فضائل کے درمیان تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جائیں تو یقین کر لینا ہم تمہاری بزم میں آ چکے ہیں مولا آ جاتے ہیں تو بزم مکمل ہو جاتی چاہے ایک مومن کی آنکھوں میں آنسو بھی رہے کہ بھائی معراج کی بات ہوتی ہے فضائل کے درمیان آنکھوں میں آنسو ہونا ہاں کبھی ذلے کا مشکل میں گھبراتا نہیں ہرگز مشکل میں اس کا آسرا معصوم تم ہے بڑے خوش
شہزادی ماں سنن گم سلام علی بابا زبرن سلام